سنتوں پر جن قبائل کی طرف سے اپنے علاقوں میں آپ نے صحابہ کرام کو بھیجا ان سے جنگ نہیں ہوئی تو بطور نتیجہ وہاں کا نفوت کارا کیا ہوا اور نفوت نے کیسے اسلام کو قبول کیا. وفود کے تذکرے میں ایک اور چیز سامنے آتی ہے کہ مذہب اسلام کا مقصد اسلام کے دشمن کو ختم کرنا نہیں ہے بلکہ اگر کسی علاقہ کے یا کسی قبیلہ کے لوگ وفد کی شکل میں آئیں حاکم وقت کے پاس تو حاکم وقت کی ذمہ داری ہے کہ ان سے امن کا معاہدہ لے لیں اور ان کے بارے میں کہہ دیں کہ بھائی تم لوگوں کو آزادی ہے اپنے مذہب پر عمل کرنے کی, اپنے مذہب پر عمل کرتے ہوئے تم زندگی گزار سکتے ہو, شرط یہ ہے کہ اسلام کے خلاف مسلمانوں کے خلاف تمہاری سرگرمیاں نہیں ہونی چاہیے. تو میرا خلاصہ یہ ہے کہ کہنے کا کہ کتاب المغازی میں غزوات کا تذکرہ اسلم ہے اور تقریباً اس پوری کتاب کا نام کتاب المغازی رکھا گیا ہے جبکہ اس میں سرایا کا بھی تذکرہ ہے, اس لیے کہ لغوی معنی میں جو بھی سریا آپ نے بھیجا اس کا مقصد بھی غزوہ تھا جس کو الغزو کہتے ہیں. تو اس لحاظ سے امام بخاری رحمۃ اللہ نے بڑی مہارت کے ساتھ اور بڑی دقت نظر کے ساتھ کتاب المغازی میں غزوات کا بھی ذکر کیا ہے, سرایا کا بھی ذکر کیا ہے اور وفود کے آنے کا بھی ذکر کیا ہے. اور آپ کی وفات کے بعد غزوات کا سرایا کا سلسلہ بند ہوا, وہ ذمہ داری پھر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھوں پر آئی, اس لیے آپ کی وفات کا ذکر کیا گیا ہے. تو بہرحال یہ آج کے درس کے چار اجزاء ہیں, المغازی فی اللغۃ والاصطلاح, الثانی اہمیت الغزوہ لنشر الحق ظاہر الباطن, الثالث شبہات الردود, الرابع کتاب المغازی فی جامع سیر البخاری ومشتملات. یہ آج کا سبق ہے اور اب میں اصل تو حاضر درس اس درس کے سوالات لکھوا دیتا ہوں میں تاکہ طلبہ سے پوچھ سکوں اس کی حیثیت ہوم ورک کی ہے. السؤال الاول, ما معنى المغازي في اللغة والاصطلاح؟ السؤال الثاني, ما هي أهمية الغزوة في الإسلام؟ السؤال الثالث, ما هي شبهات حول الجهاد والغزوة؟ السؤال الرابع, لماذا ذكر الإمام البخاري رحمه الله في كتاب المغازي السرايا والوفود التي اتت اليه؟ یہ سوالات ہیں جس کے حصے کل کے لیے ہوم ورک کی ہے. یہ میں طلبہ کو ایک بات بتا دوں, اسلام پر یا اسلامی جہاد وغیرہ پر جو اعتراضات ہوئے ہیں اس موضوع پر طلبہ دو کتاب کا مطالعہ کر سکتے ہیں, ایک عربی کی کتاب احمد عمر جمال مصری کی ہے جس کا نام ہے مفتریات علی الاسلام, یعنی اسلام پر لگائے گئے الزامات اس کا جائزہ, اور دوسری اردو کتاب ہے جو میرے خیال سے اسلامی لائبریری کی بھی اہم کتاب ہے اور وہ ہے الجہاد فی الاسلام جس کے مصنف مولانا ابوالعلا مودودی رحم اللہ ہے. ان دونوں کتابوں کا مطالعہ طلبہ کر سکتے کرنا چاہیے اسلام پر اسلامی جہاد پر اعتراضات کے سلسلے میں جو لوگوں نے اعتراضات کیے ہیں ان کو جانے کے لیے. بس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واخر دعوانا الحمدللہ.